बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ हक नवाज जिलानी। दोस्तों, नून लीग ने रियासत नहीं, मईशत नहीं बल्कि अपनी सियासत बचाई है। बिलावल भुट्टो जरदारी। जेल में कैद इमरान खान ने जजेस के सामने क्या बात की कि जज भी सोचने पर मजबूर हो गए। पहले कुरान पर हलफ उठाया जाए, इमरान खान का ये कहना है। इस हवाले से भी बात करेंगे। एजेंसियों की नई रिपोर्ट, वज़ीर आज़म यानी मियां नवाज शरीफ परेशान। वो परेशानी उनको इसलिए लाहक हो गई थी कि उन्होंने तो अपने आप को वज़ीर आज़म डिक्लेयर कर चुका है, लेकिन अब वो परेशान हो चुका है नई रिपोर्ट के मुताबिक। इस हवाले से भी बात करेंगे। चौथी खबर आपके साथ डिस्कस करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में नून लीग, पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम फल रहमान जो है ग्रुप और अवामी नेशनल पार्टी के दरमियान जो PTM की जमात है, इनके दरमियान तनाव पैदा हो गया है, इख्तिलाफात पैदा हुए हैं। इस हवाले से भी आपको बताएंगे। सबसे पहले जिक्र करेंगे, नून लीग ने रियासत नहीं बल्कि अपनी सियासत बचाई है। उन्होंने मईशत को डबो दिया है, ये कहना था बिलावल भुट्टो जरदारी का। और उन्होंने अब कुल की कुछ बातें की है कि जब PDM की हुकूमत थी तो उन्होंने हमारे साथ भी धोखा किया और जो बातें हुई थी उस पर भी अमल नहीं किया। और उनका यही कहना था कि उन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ अपनी सियासत बचाई है। उन्होंने मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया है, महंगाई का तूफ़ान वो लाए हैं और इस तरह मुल्क की भी सियासत को भी उन्होंने दाव पर लगा दिया है। और लंदन से एक बंदे को लाना था, तमाम केसेस को ख़त्म करना था, और यही PDM का निचोड़ है जो उन्होंने हुकूमत की है। तो ये मैं नहीं कहता बल्कि ये बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं, जो उनका इत्तेहादी थे और वज़ीर ख़ारिजा की मनसब पर फायज थे, यानी वफाकी वज़ीर ख़ारिजा के मनसब पर फायज थे। बड़ा एक ओहदा है वो, और बड़े ओहदे पर वो फायज थे। उनका ये कहना है, ये सियासी जो वार है या सियासी बातें कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी भी चाहती है कि हमें हुकूमत में ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा दिया जाए। ये जो बयानात है इस किस्म के बिलावल भुट्टो जरदारी अपनी सियासी कदकाठ को बढ़ाने के लिए कर रहे हैं, लेकिन इन द एंड यही होगा कि इन दोनों की समेत PDM पार्ट 2 की हुकूमत बनेगी मुल्क में, जिस तरह इस्टेब्लिशमेंट की सोच है। और जो नई रिपोर्ट आई है, इस्टेब्लिशमेंट ने जो नई रिपोर्ट दी है, एजेंसियों ने नई रिपोर्ट जो आई है पंजाब समेत खैबर पख्तूनख्वा सिंध में, तो वो ये आई है, उससे नवाज शरीफ बहुत परेशान हुए हैं कि आपकी हुकूमत या जो है वो इस तरह नहीं बन सकती, क्योंकि अवाम अभी भी इमरान खान के साथ है। इमरान खान की अक्सरियत, इमरान खान की मकबूलियत, लोगों की राय वो इमरान खान के साथ अभी भी बरकरार है। तो अगर हम इलेक्शन करते हैं तो इमरान खान जीत जाएगा। हम एक तो ये है कि हम इलेक्शन डिले करें। मियां नवाज शरीफ का इस हवाले से कहना है कि इलेक्शन डिले ना करे, अब माहौल बना है तो इलेक्शन होने दे, तो और मुझे गारंटी दे कि मेरी हुकूमत बनेगी। तो एजेंसियों का ये कहना है कि हम इस तरह तो आपको गारंटी नहीं दे सकते। अभी जो रिपोर्ट आई है तो आपकी 25 से 35 सीटें बनती है, ज़्यादा से ज़्यादा ये वो कहते हैं कि इतनी सीटें आपकी बन सकती है, इतनी सीटों पर आपके जो उम्मीदवार हैं वो जीत सकते हैं। और ज़्यादा अक्सरियत जो है वो PTI की मौजूद है। तो इलेक्शन डे तो कोई धांधली नहीं हो सकती। और अगर आप कहते हैं कि हमने इलेक्शन कराना है तो फिर इलेक्शन कमीशन के साथ समझौता करके और उनको एक लिस्ट दे दे कि मेरे जो उम्मीदवार हैं उनको इसी तरह जो है वो जीत का सर्टिफिकेट दे, और जो PTI के जो लोग हैं वो हार जाएंगे। और इलेक्शन के दिन जो बाद में यानी इलेक्शन के रिज़ल्ट जब अनाउंस होगा उस वक़्त, यानी पोलिंग के दौरान आप कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि माहौल कुछ और होगा, ज़्यादा लोग जो है PTI की होगी। तो ये वो रिपोर्ट आई है। और इस हवाले से खैबर पख्तूनख्वा में मैं इमरान खान की बात करूंगा कि उन्होंने जजेस के सामने क्या बात की, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा को भी हम ऐड करेंगे इसमें कि नून लीग, पीपल्स पार्टी, जमीयत जो फजल रहमान ग्रुप है, और साथ साथ में अवामी नेशनल पार्टी। अवामी नेशनल पार्टी तो तकरीबन ख़त्म हो चुकी है। अगर हम देखें वहाँ पर कोई उनके इस तरह उम्मीदवार भी नहीं है, और लोग भी कोई कहाँ जा रहे, कोई कहाँ जा रहे, मुख्तलिफ पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं। तो उनकी मकबूलियत, और जब से वो उनके बेटे बने हैं जो असफंदियार वली के, असफंदियार वली बिल्कुल साइड पे है। आप देखते हैं कि वो बिल्कुल कोई बयान नहीं दे रहे, वो बिल्कुल साइड पे हो चुके हैं। कुछ रिपोर्ट्स आ रही है कि वो बीमार भी है, लेकिन ये बीमारी वगैरह ये सारे बहाने भी होते हैं, हकीकत भी होती है। लेकिन हकीकत ये है कि वो दिल बर्दाश्ता हो गए हैं। PDM हुकूमत
سے پہلے بھی جب ان کے ساتھ یہ مذاکرات ہو رہے تھے اور وہ اس سیاسی جو سسٹم ہوا تھا یا پی ڈی ایم حکومت بنی تھی تو وہ اس کو سپورٹ نہیں کر رہے تھے. میرے اپنے ذرائع کے جو میری تجزیہ ہے وہ یہی ہے کہ وہ ان کا دل نہیں چاہتا, ان کا دماغ نہیں اس کو سپورٹ کرتا, کیونکہ ان کا جو ماضی ہے عوامی نیشنل پارٹی کا, یعنی اسفندیار ولی سے پہلے جو ولی خان تھے یا بابا غفار کی بات اگر ہم کریں تو وہ سب اسٹیبلشمنٹ کے یا ان چیزوں کے خلاف تھے. وہ جمہوریت پر یقین رکھتے تھے, وہ آپس میں اگر اختلاف بھی رکھتے تھے تو وہ صرف جمہوری طریقے سے ان کا ایمان یہ تھا. اب جو نیا ایک ڈرامہ خیبر پختونخوا میں انہوں نے کیا تھا پی ٹی آئی کے خلاف کہ ہم ان کو کس طرح شکست دیں, تو وہ یہی تھا کہ جمعیت علماء اسلام یہ چاہتی ہے کہ ہمیں سب سے زیادہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ملے اور ہم سیٹ ایڈجسٹمنٹ اس طرح کریں کہ سب سے زیادہ سیٹ فضل الرحمان کو ملے, اور اس طرح عوامی نیشنل پارٹی بھی اس پہ راضی نہیں ہے, پیپلز پارٹی بھی راضی نہیں ہے, نون لیگ بھی, ہر ایک اپنی اپنی جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ہمیں زیادہ مواقع دی جائے. لیکن حقیقت یہ ہے خیبر پختونخوا میں کہ تقریباً 90% جو سے زیادہ کی بات ہم کر سکتے ہیں کہ وہاں پر پی ٹی آئی عمران خان کی آواز ہے. پرویز خٹک جنہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ میں وہاں حکومت بناؤں گا اور نئی پارٹی بھی پی ٹی آئی کے نام سے بنا دی, لیکن انہوں نے صرف نوشہرہ میں اور 3-4 اور جگہوں پہ کچھ امیدوار کھڑے کیے ہیں, برائے نام لوگوں کو ٹکٹیں وہ دے رہے ہیں لیکن لوگ ٹکٹ لینے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو وہ تو بالکل سائڈ پہ ہو گئے ہیں جو اسٹیبلشمنٹ ان کو لانا چاہتی تھی. لیکن جو دوسرے یعنی فضل الرحمان اور نون لیگ یا عوامی نیشنل پارٹی اور پیپلز پارٹی کے درمیان سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر بھی اتفاق نہیں ہوا ہے, اختلافات برقرار ہے, اس میں اضافہ ہوا ہے. تو لگتا یہ ہے اللہ کا جو قانون ہے کہ ایک فیصلہ انسان کرتا ہے دوسرا اللہ کرتا ہے, اور جو پلاننگ اللہ کرتا ہے وہ ہمیشہ برقرار رہتی ہے. اب ہم بات کریں گے دوستو جو گزشتہ دن سائفر کیس کے حوالے سے اڈیالہ میں جو سماعت ہوئی تو اس دوران کچھ جو لوگ تھے یعنی اعظم خان وغیرہ بھی گواہی کے لیے آئے تھے. تو عمران خان نے کہا کہ قرآن پر حلف اٹھانا چاہیے, اور انہوں نے ججز کو بھی مخاطب, جج جو تھے ان کو مخاطب کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ مجھے یقین ہے کہ آپ نے سائفر نہیں پڑھا, مجھے یہ بھی یقین ہے کہ آپ کے وکلاء نے بھی سائفر نہیں پڑھا, جو حکومتی وکلاء ہے یا دوسرے جو لوگ ہیں انہوں نے کسی نے بھی سائفر ابھی تک نہیں پڑھا. حتیٰ کہ جنہوں نے میرے خلاف یہ شکایت درج کی ہے جو درخواست گزار ہے ان کو بھی سائفر کا نہیں پتہ کہ اس میں لکھا کیا ہے. وہ عمران خان کا یہ کہنا تھا کہ اگر آپ سائفر پڑھے تو آپ کو یقین آ جائے گا کہ میں نے کیا کہا ہے, اور جو مجھ پہ یہ ہے کہ سائفر کی باتیں بھی آپ نے لیک کی ہے تو میں نے صحیح کیا ہے یا غلط کیا ہے, کیونکہ اس میں براہ راست پاکستان کو دھمکی دی گئی تھی اور کہ عمران خان کی حکومت کو ختم کرے اور میری حکومت کو اسی طرح سائفر کے اور جو ہماری اسٹیبلشمنٹ تھی اس وقت کے جو آرمی چیف تھے قمر جاوید باجوہ, ان کے کہنے پر, اور انہوں نے یہ سازش تیار کر کے ہماری حکومت کو ختم کیا, اور اس طرح پھر سارا کچھ ہو گیا. تو اس پر جج بھی پریشان ہو گیا کہ واقعی یہ تو سچ ہے, اور یہ جو قرآن پر حلف اٹھانا کہ کوئی جھوٹ نہ بولے, اور یہ بھی ہے کہ قرآن پر لوگ, عمران نے یہ بھی کہا کہ لوگ قرآن پر بھی حلف اٹھا لیتے ہیں لیکن پھر بھی جھوٹ بول لیتے ہیں. لیکن یہ بھی اطلاعات ہے کہ اعظم خان نے وہ باتیں کی ہے جو حقیقت تھی, یعنی انہوں نے کچھ زیادہ ادھر ادھر کی باتیں نہیں کی. جو رپورٹس آ رہی ہے, جو ہمارے پاس اطلاعات ہے وہ یہی ہے. تو دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان تو ابھی بھی یہی کہتا ہے کہ سائفر کا کیس جو ہائی کورٹ سپریم کورٹ نے بالکل ختم کیا تھا, اور ابھی تو شاخانہ کے کیسز یا دوسرے کیسز, اور پھر اس سے بڑھ کر جو ان پر جو نکاح کا کیس ہوا ہے, تو اس سے پاکستان کی بدنامی ہوئی ہے. آپ نے تمام یہ کیسز اس لیے بنائے کہ ہم عمران خان کو عوامی سطح پر غیر مقبول کرے, لوگوں کے دلوں سے عمران کو ختم کرے. لیکن بدقسمتی یہی ہے آپ کی کہ آپ عمران خان کو لوگوں کے دلوں سے نہیں ختم کر سکتے, بلکہ اس میں اضافہ ہوا ہے لوگوں کی محبت میں. جو ظلم ستم آپ نے کیا ہے, بے گناہ وہ جو ہے وہ جیل کاٹ رہا ہے گزشتہ 5 مہینوں سے. تو اس پر آپ اپنی رویے پر اور اپنی پالیسی پر غور کریں اور اس ملک پہ رحم کریں. شفاف الیکشن کے لیے, اور بالکل ایسا الیکشن ہونا چاہیے. آپ نے تو تمام حربے استعمال کر دیے کہ پی ٹی آئی کو ختم کر دیا, لیکن ابھی بھی جو ان کے اراکین ہیں ان کو آپ گرفتار کر رہے ہیں. ابھی بھی موقع ہے کہ جب الیکشن ہو یا ابھی جو کمپینیں ہو رہی ہے تو اس میں بھی آپ اپنا ہاتھ جو ہے ہولا رکھے, ان کو بھی موقع دے تاکہ کچھ نہ کچھ آپ کی جو ہے وہ رہے. کیونکہ ابھی عالمی اسٹیبلشمنٹ نے بھی سوالات پاکستان پر اٹھا دیے ہیں کہ آپ ایک پارٹی
کو صرف ٹارگٹ کر رہے ہیں، اور اس سے جمہوریت جو ہے آپ کا یا عوام کا جو اعتماد ہے وہ بحال نہیں ہوگا۔ آپ عمران خان کو موقع دے۔ یہ عالمی اسٹیبلشمنٹ کا بھی پاکستان پر دباؤ ہے کہ اس طرح نہ کرے کہ بالکل آپ نے وہ لیڈر جو پاکستان کے سب سے بڑی پارٹی کا لیڈر ہے اور عوام ان کے ساتھ ہے، تو اس سے ہمارے لیے بھی پریشانی کا سبب بنتی ہے یہ چیزیں، اور ہم پر بھی سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ دوستو آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ جن دوستوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا، آپ سب کا شکریہ۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔